جبی رتبہ بڑا ہے مصطفیٰ کا، ثنا خاں خود خدا ہے مصطفیٰ کا، قبول حق عبادت ہے اسی کی، ادب جس نے کیا ہے مصطفیٰ کا، طلب سے بھر کے پاؤ گے یہاں سے، در رحمت کھلا ہے مصطفیٰ کا، وہی ہے کامرا دنیا و دین میں جسے دامن ملا ہے مصطفیٰ کا، ہے جنت ماؤں کے قدموں کے نیچے یہ قول حق نما ہے مصطفیٰ کا، ہے حمزہ علی جو وصل حق کا ضامن، وسیدہ راستہ ہے مصطفیٰ کا۔